बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम न्यूज़ लाइन में मैं हूं आपके साथ नाज़िया खान। नाज़रीन, वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ सऊदी अरब के दौरे पर रवाना हो चुके हैं। वो कल में होने वाली अरब इस्लामी सरबराही जो इजलास है उसमें वो शरीक होंगे। इस इजलास में अरब लीग और OIC के जो रुकन ममालिक हैं उनके सरबराहान और जो सरबराहान मुमलिकत और जो हुकूमत हैं वो शरीक हो रहे हैं। इस इजलास में वज़ीर आज़म खिताब भी करेंगे, पाकिस्तान का मौक़िफ़ भी पेश करेंगे। उस मौके पर दीगर ममालिक के चूँकि सरबराहान भी मौजूद होंगे तो वज़ीर आज़म की मुतवक्के मुलाकातें भी इस मौके पर हो सकती हैं। ये इजलास नाज़रीन इन हालात में इंतहाई अहमियत का हामिल है। एक ऐसे वक्त में जब हम देख रहे हैं कि मशरिक़ वस्ता में जो है वो तबाही हमें नज़र आ रही है, जिस अंदाज में इसराइल पूरे खित्ते को तबाही की लपेट में लेने का ख़्वाह है, उस वक्त में इस तरह के जो इजलास है उसकी अहमियत बहुत ज़्यादा हो जाती है। पाकिस्तान का जो मौक़िफ़ रहा है वो पहले दिन से ही गैर मुबहिम है। पाकिस्तान ने बड़े बाशगाफ अल्फाज में फ़लस्तीन कॉज पर अपना मौक़िफ़ हमेशा रखा है। आज भी कुछ देर कबल नायब वज़ीर आज़म, क्योंकि हम जानते हैं कि वो ऑलरेडी रियाद में मौजूद हैं, तो उन्होंने वज़ीर ख़ारजा की काउंसिल इजलास से बड़ा ही अहम खिताब किया, जिसमें एक तरफ तो उन्होंने बताया कि जो कुछ वहाँ पर हो रहा है इसराइल की जानिब से फ़लस्तीन पर जो तबाही, जो बर्बरियत, जो जुल्म की दास्तानें रकम की जा रही हैं, एक तो उन्होंने उस पर रोशनी डाली। दूसरा, उन्होंने पाकिस्तान अपने तय क्या कर सकता है, किस अंदाज में पाकिस्तान आवाज़ उठा रहा है और हेल्प की मद में जो कुछ पाकिस्तान कर सकता है वो भिजवाई जा रही हैं, भिजवाई जाएंगी। ये तसलसल जो है वो जारी रहेगा। ख़ास तौर पर उन्होंने आलमी बरादरी की जो इस वक्त जो किरदार है उस पर उन्होंने रोशनी डाली, उसकी अहमियत पर जोर दिया और मुतालबा किया कि इस मसले को हल करने के लिए आलमी बरादरी आगे आए और इस मामले को जो है वो हल करे। ये बहुत ज़रूरी है। फ़लस्तीन की जब मैं आपसे बात कर रही हूँ नाजरीन, तो तकरीबन 44,000 के करीब 44,000 के करीब बेगुनाह लोग अपनी जानों को ख़त्म कर चुके हैं, उनकी जानें जा चुकी हैं, उनको शहीद किया जा चुका है। उसमें बच्चे भी हैं, उसमें ख़वातीन भी हैं, उसमें स्कूल भी हैं। कोई ऐसी जगह नहीं है जहां पर तबाही ना हो। अगर आपको याद हो तो बहुत सी करारदादें जो हैं वो पेश की गई, फिर जो आलमी अदालत इंसाफ है उसकी जानिब से भी बड़ा जोर दिया गया, लेकिन कोई असर हमें इसराइल पर जो है वो पड़ता हुआ नज़र नहीं आया है। तो इस मौके के ऊपर वज़ीर आज़म पाकिस्तान का एक दफ़ा फिर बड़ा भरपूर मौक़िफ़ रखने जा रहे हैं। इसकी क्या अहमियत है, इसी पर बात करेंगे। मेरे पर्टिनेंट पैनलिस्ट मुझे ज्वाइन कर चुके हैं। स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद होंगे चौधरी करीम साहब, आप इकोनॉमिस्ट हैं, मुस्लिम लीग नून को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। बहुत शुक्रिया चौधरी करीम साहब, आप हमारे साथ मौजूद हैं। उनके साथ मौजूद हैं कुर्बान बलोच साहब, आप सीनियर एनालिस्ट हैं। बहुत शुक्रिया कुर्बान बलोच साहब आपका। और हमें स्काइप पर ज्वाइन करने जा रहे हैं अखुनज़ादा चटान साहब, आप रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। अखुनज़ादा चटान साहब, सर आपका बहुत शुक्रिया। आपकी इजाज़त से मैं अखुनज़ादा चटान साहब से शुरू करना चाहूँगी। अखुनज़ादा चटान साहब, सर मशरिक़ वस्ता के हालात के तनाजुर में एक गैर मामूली इजलास हम देख रहे हैं कि सऊदी अरब की हुकूमत की जानिब से बुलाया गया है। कितनी अहमियत का हामिल है ये इजलास और इसके टेंजिबल आउटकम्स आप क्या देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, ये बहुत अच्छा इक़दाम किया है सऊदी ने, और हम समझते हैं कि अगर इस्लामी ममालिक में सऊदी, मलेशिया, तुर्की, ये ममालिक इस तरह का खड़े हो जाए जिस तरह के पाकिस्तान फ़लस्तीनियों के साथ खड़ा है, तो हालात में काफ़ी हद तक तब्दीली आ सकती है। पाकिस्तान इस्लामी दुनिया में एक अहम मुल्क है। पाकिस्तान इस्लामी दुनिया में वाहिद वो मुल्क है जो एटमी ताकत है। पाकिस्तान इस्लामी दुनिया में वाहिद वो मुल्क है जिन्होंने अपना सैटेलाइट खला में भेजा है। और पाकिस्तान ने हमेशा से फ़लस्तीनियों का साथ दिया है और फ़लस्तीन के लिए आवाज़ उठाया है, फ़लस्तीन काज के लिए। और पाकिस्तान वही मुल्क है जो आज भी इनके पासपोर्ट में लिखा है कि इस पासपोर्ट पे इजराइल के अलावा आप तमाम दुनिया में सफ़र कर सकते हैं, लेकिन इस पे आप इजराइल नहीं जा सकते। इसके साथ साथ इनके जो मेडिकल के स्टूडेंट्स थे वो पाकिस्तान में आए और अब वो पाकिस्तान में पढ़ेंगे और इंशाअल्लाह ताला वो डॉक्टर बन के वापस जाएंगे और अपने लोगों की खिदमत करेंगे। पाकिस्तान जब से ये वाक़या शुरू हुआ है, पाकिस्तान मुसलसल इसका इमदाद कर रहे हैं और ये सिलसिला जारी है। और जब तक हमारे भाई फ़लस्तीन के और लबनान के भाई तकलीफ में है, तो पाकिस्तान इसके साथ हर किस्म की सफारती लिहाज से भी और माली लिहाज से भी, जानी लिहाज से भी, हर किस्म हम फ़लस्तीनियों का सपोर्ट करेंगे। और हमारे वज़ीर आज़म ने अक़वाम मुत्तहिदा में बहुत ज़बरदस्त स्टैंड लिया था फ़लस्तीन पे, और इस पे फ़लस्तीन का जो सदर है उन्होंने पाकिस्तानियों का और पाकिस्तानी वज़ीर आज़म का शुक्रिया भी अदा किया है
تو میں سمجھتا ہوں کہ جو حالات ہے یہ بہت اینڈ ٹائم پہ اجلاس بلایا ہے. امریکہ میں بھی رجیم چینج ہوا ہے اور ٹرمپ نے جو الیکشن جیتا ہے اس کے اور بھی قوم کو وعدے تھے نعرے تھے، لیکن لوگوں نے جو اس کو ووٹ دیا ہے وہ اس پہ دیا ہے کہ انہوں نے کہا تھا کہ ہم امریکہ نے جو دنیا میں جنگیں شروع کی ہیں ہم ان جنگوں کا خاتمہ کریں گے، ہم نئے محاذ نہیں کھولیں گے، کیونکہ جنگوں سے لوگ بیزار ہو چکے ہیں. جنگوں سے صرف یہ نہیں کہ اسلامی دنیا کے لوگ بیزار ہو چکے ہیں، خود امریکن بھی ان سے، امریکن پیپلز بھی ان سے بیزار ہو چکے ہیں. بالکل ٹھیک. میں چودھری کریم صاحب کو ذرا اس میں شامل کر لوں. جی چودھری کریم صاحب سر، پاکستان کا جو موقف ہے وہ بالکل باشگاف ہے، غیر مبہم ہے، جس طرح سے میں نے اپنی انٹرو میں بھی بتایا. ایس سی او کانفرنس جو پاکستان میں ہوئی، جس طرح سے اخونزادہ چٹان صاحب نے فرمایا کہ یو این جی اے کا پلیٹ فارم ہو، جہاں جہاں وزیر اعظم گئے ہیں وہاں پر انہوں نے بھرپور موقف پیش کیا ہے، چاہے وہ فلسطین کا ہو چاہے وہ کشمیر کا ہو. تو پاکستان کا موقف تو ہمیشہ غیر مبہم رہا ہے. اس اجلاس کی اہمیت کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں جو کہ کل ہونے جا رہا ہے؟ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے بھائی نے فرمایا میرے اخونزادہ صاحب نے کہ پہلا سٹینڈ پرائم منسٹر صاحب نے جو لیا تھا وہ آپ کو پتہ ہے اقوام متحدہ کی جو جنرل کونسل کا اجلاس تھا اور بڑا واضح موقف تھا اس کے اوپر. وہ موقف وہ ہے جو ہمارے 25 کروڑ عوام کا موقف ہے اور وہ پوری دنیا کا موقف ہے، اسی کو لے کے. اور یہ جو اب دوبارہ گئے ہیں، اس سے پہلے بھی آپ کو پتہ ہے وہ آئی سی کی میٹنگ ہوئی تھی، اس کے اوپر بھی موقف رکھا گیا. اور جتنی بھی میٹنگز ہوتی ہیں، ایون جو ایسی ہماری میٹنگ ہوئی تھی اس کے اوپر بھی جو موقف ہے ہمارا پرائم منسٹر صاحب کا اور پوری قوم کا وہ یہی ہے کہ غزہ میں جو مظالم ہو رہے ہیں ان کا خاتمہ ہونا چاہیے. پریکٹیکلی اس کے اوپر کوئی امپلیمنٹیشن ہونی چاہیے اور ہمیں کسی ایسے بلاک کا حصہ بننا چاہیے جو کہ واقعی اس فلسطین کے مسئلے کو حل کر سکے اور اسرائیل کے اوپر زور ڈال سکے کہ کم سے کم اس کے اندر جو مظالم ہیں اس کے اندر اس کی شدت جو ہے وہ بڑھتی جا رہی ہے، کم نہیں ہو رہی. اس کو کم کرنے کے لیے پریکٹیکلی کو اس میں اقدام کیا جائے. دیکھیں ہم فورم بہت سارے ہیں جن کے اوپر بات کی جا رہی ہے اور اقوام متحدہ بھی ہے، او آئی سی بھی ہے، اس کے علاوہ بھی جو آئی سی او بھی ہے، سب پہ ہمیں بات کی ہے. انٹرنلی بھی یہاں پہ بھی ہم اپنی جو ہماری حکومت کی سینٹ کا اجلاس ہوتا ہے یا پارلیمنٹ کا اجلاس ہوتا ہے وہاں پہ بھی یہی بات کی جاتی ہے، اخباروں میں بھی یہی ہوتا ہے، ٹاکس میں بھی یہی ہوتا ہے. لیکن پریکٹیکلی ہمیں کسی اس پہ جانا پڑے گا ایک سلوشن کے اوپر. اس چیز کو روکا 45,000 آپ بتا رہی ہیں اور یہ وہ ہیں جو فگرز ہمارے سامنے ہیں. اس کے علاوہ 2 سے 2.5 لاکھ وہ لوگ ہیں جو زخمی ہیں. لیکن جو پورا ایک ملک تباہ ہو گیا جس کے اندر کوئی انفراسٹرکچر نہیں رہا، جس کے اندر کوئی ہیلتھ نہیں ہے، جس کے اندر خوراک نہیں ہے، کیمپس کو، مہاجرین کیمپس کو ہیومن رائٹس کو کرتے ہوئے، اس کو پامال کرتے ہوئے کیمپس کے اوپر کر حملہ کیا گیا. آپ دیکھیں کہ مہاجرین کیمپس وہ ایک شیلٹر ہوتا ہے جس کو وائٹ اس کے اندر وہ ڈھانپا جاتا ہے، وہاں بھی نہیں بخشا، اسکول بھی نہیں چھوڑے، ہاسپٹلز بھی نہیں چھوڑے. تو اتنی بڑی ایک بھائی یہ میں سمجھتا ہوں کہ اب جو نئی رجیم چینج ہوئی ہے، بھائی کی بات وہی میں اس کو سیکنڈ کروں گا، ہمیں اس کے اوپر زور دینا پڑے گا، ہمیں امریکہ کے اوپر زور دینا پڑے گا جو ان لوگوں کو روک سکے اور پریکٹیکلی روک سکے. تو میرا موقف یہی ہے کہ پرائم منسٹر کا اس ٹائم پہ یہ دورہ جو ہے نہایت اہمیت کا حامل رکھتا ہے، اسپیشلی اکارڈنگ ٹو جو ہماری یہ اسپیسیفک ڈسکشن اس کے حوالے سے. ٹھیک ہے قربان بلوچ صاحب، اوور آل اگر ہم صورتحال دیکھیں تو جو ایٹراسٹیز ہیں وہ ہمیں بڑھتی ہوئی نظر آ رہی ہیں. اسرائیل اب ایک خطے تک محدود نہیں ہے، ایک جگہ تک محدود نہیں ہے. لبنان میں بھی ہم دیکھ رہے ہیں، یمن میں بھی اس کی پیش قدمی دیکھ رہے ہیں، پھر ایران کو بھی اپنی لپیٹ میں لینے کی کوشش کرتا ہے. تو یہ تو پورے خطے کے لیے ایک بہت تھریٹننگ قسم کی سچویشن ہے. اس ساری صورتحال میں جو اس اجلاس کے موقع پر موجود ممالک ہیں، ظاہر ہے ان کی ایک اسٹرانگ سے ہے، وہ امپورٹنٹ ممالک ہیں، ان کی جو موجودگی ہے، ان کی اہمیت ہے، اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اور کیا کوئی حکمت عملی تیز کرنے کی ضرورت ہے، ہمیں چینج کرنے کی ضرورت ہے کہ اس مسئلے کو جو ہے وہ فی الفور حل کیا جا سکے؟ بہت شکریہ نازیہ خان. اس ایشو کے 2 جو رخ ہیں جس پہ میں بات کرنا چاہ رہا ہوں. ایک پاکستان کا کردار، دوسرا دنیا میں جو تبدیلیاں آئی ہیں اس کے کیا امپیکٹ پڑیں گے. پاکستان کا کردار فلسطین کے حوالے سے اور یا مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے ہمیشہ واضح رہا. اقوام متحدہ کا فورم ہو، ای سی او کا فورم ہو، او آئی سی کا فورم ہو یا کل جو یہ عرب لیگ سمٹ ہونے جا رہی ہے جس میں شرکت کے لیے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ریاض روانہ ہو گئے ہیں. کل سمٹ ہے، اس میں جو عرب کنٹریز کے سربراہان ہیں ان کی شرکت ہوگی اور او آئی سی کے جو سربراہان ہیں ان کی شرکت ہوگی. اور نہ صرف اس میں جو فلسطین کی صورتحال ہے اس پہ بات چیت ہوگی اور جنگ بندی کے حوالے سے جو مسلم ممالک ہیں ان کے کردار کے حوالے سے بات ہوگی. 2 طرفہ تعاون کے حوالے سے ملاقاتیں ہوں گی. اور میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کا جب بھی اس حوالے سے موقف آیا ہے وہ واضح 2 ٹوک آیا ہے کہ جنگ
کسی مسئلے کا حل نہیں ہے، وہ مقبوضہ کشمیر میں ہو، وہ ماضی میں افغانستان میں ہو، یا ابھی غزہ میں یا فلسطین میں چل رہا ہے۔ اب اس کے جو OIC سمٹ ہے اور یا عرب لیگ سمٹ ہے، جو اہم اجلاس ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اس کی اہمیت اس لیے بھی اس وقت زیادہ ہو گئی ہے کہ امریکہ میں ریجیم چینج آ گئی۔ یہ ایک بڑا فیکٹر ہے، جی بڑا فیکٹر ہے وہ اس حوالے سے کہ وہاں کے منتخب جو صدر ہیں ڈونلڈ ٹرمپ، انہوں نے جو اپنے افتتاحی خطاب کیا اور یا جو وکٹری خطاب کیا، انہوں نے اپنی جو فارن پالیسی کے حوالے سے ایک موقف واضح کر دیا کہ وہ کسی نئی جنگ کی طرف نہیں بڑھیں گے۔ جو جنگ چل رہی ہے، جو جنگیں چل رہی ہیں، اس میں یوکرین کی جنگ چل رہی ہے یا یہ فلسطین کی جنگ چل رہی ہے، ان کی یہ کوشش ہوگی کہ ان کا خاتمہ ہو۔ اب پیرالل دو چیزیں ساتھ ساتھ چل رہی ہیں، عرب لیگ سمٹ اور مسلم ممالک کے سربراہان سر جوڑ کے بیٹھیں گے، اور دوسری طرف امریکہ ایز اے سپر پاور اور UN کا ایک اہم جو رکن، اس کا منتخب صدر یہ اعلان کر رہا ہے۔ اور یہ اعلان میں سمجھتا ہوں کہ اگر امریکہ کی خواہش کے مطابق یا ان کی خوشی کے تناظر بھی نہ ہو، میں سمجھتا ہوں کہ یہ امریکہ کی اس وقت مجبوری ہے کہ وہ جنگ بندی کی طرف بڑھے، کیونکہ اس کے معاشی صورتحال، اس کی بے روزگاری، وہاں مہنگائی کی صورتحال، اور ڈونلڈ ٹرمپ کو جو ووٹ ملا، میں تو سمجھتا ہوں کہ وہ بھی اسی تناظر میں ملا کہ دنیا میں جو ایک خلفشار کی صورتحال پیدا ہو گئی ہے، جس کی وجہ سے دنیا ایک تیسری جنگ کی طرف بڑھ رہا ہے، اس کو روکا جائے، اس کا روکنا بہت ضروری ہے، نہ صرف دنیا کے لیے، امریکہ کے مفاد میں بھی ہے۔ اور اب جب یہ عرب لیگ اور اس کی سربراہان کل سر جوڑ کے بیٹھیں گے، یقینی طور پر ایک جو ریزولوشن آئے گی۔ اس سے پہلے پاکستان کی طرف سے یہ موقف ECU میں آ چکا، اور آپ کو ناظر خان یاد ہے کہ اس سے پہلے وزیر اعظم جب UN میں گئے تھے تو وہاں جنرل اسمبلی میں خطاب، اور پاکستان کی ساری سیاسی جماعتوں نے یا ایک APC منعقد کی تھی، اس میں بھی ایک واضح میسج گیا تھا کہ پاکستان کی خواہش ہے کہ دنیا امن کا گہوارہ بنے۔ بالکل ٹھیک۔ اخونزادہ چٹان صاحب، سر جس طرح سے قربان بلوچ صاحب فرما رہے ہیں کہ اس کا حل نکالا جانا بہت ضروری ہے اور ارجنٹ بیسس پہ اس کو دیکھنا ہوگا، وہ بات تو سمجھ میں آتی ہے، لیکن سر کیا مشرق وسطیٰ کی جس تباہی کے دھانے پر آ کے کھڑا ہو گیا ہے، یا جو اس کی بگڑتی ہوئی صورتحال ہے، اوورآل دنیا اس سے سینسٹائز ہے؟ وہ سمجھ رہی ہے کہ یہ کتنا بڑا خطرہ ہے جو مزید بڑھتا ہی چلا جا رہا ہے؟ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اسرائیل کے قدم جو ہے وہ روز بروز بڑھتے ہی جا رہے ہیں، وہ رک تو نہیں رہے۔ دیکھیے جی، جب تک امریکہ یہ بیان دے گا کہ اگر کسی نے اسرائیل پہ حملہ کیا تو ہم اسرائیل کے ساتھ ہوں گے، تو اسرائیل تو رکے گا نہیں، وہ تو جتنا آگے بڑھ سکتے ہیں اتنا بڑھے گا۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اب جو وہاں پہ حکومت چینج ہوا ہے تو ٹرمپ پہ اپنے عوام کی طرف سے بھی پریشر ہوگا کہ آپ کو ہم نے ووٹ دیا تھا کہ ہم مزید جنگوں کی طرف نہیں جائیں گے، اور جنگ جس طرح آپ نے کہا مسائل کا حل نہیں ہے، اور جنگوں سے امریکہ نے کچھ حاصل نہیں کیا۔ امریکہ نے جتنی جنگیں لڑے، سارے کے سارے جنگیں حاصل، عراق میں انہوں نے جنگ لڑا، لوگوں کی تباہی ضرور ہوئی لیکن امریکہ کے ہاتھ کچھ نہیں آیا۔ عراق میں ان کو شکست ہوئی، لیبیا میں ان کو شکست ہوئی، افغانستان میں امریکہ کا جو حشر نشر ہوا وہ تو ہم نے اور آپ لوگوں نے اپنے آنکھوں سے دیکھ لیا کہ کیا ہوا امریکہ کے ساتھ افغانستان میں۔ تو اب امریکن عوام خود بھی اس بات کے سوچنے پہ مجبور ہے کہ ہم سے ٹیکس لیا جاتا ہے، امریکن لوگوں سے بہت زیادہ ٹیکس لیا جاتا ہے اور بہت بے دردی سے لیا جاتا ہے، اور وہ آپ لوگ ایک لاحاصل جنگوں میں ہمارے ٹیکس کے پیسے کو ضائع کر رہے ہیں۔ امریکہ نہیں بتا سکتے کہ انہوں نے دنیا میں جہاں پہ جنگیں شروع کی ہیں اور جنگیں لڑے ہیں، ماں سوائے اس کے کہ وہاں کے لوگوں کی تباہی ہوئی ہے، اور ماں سوائے اس کے کہ امریکن کے اکانومی کی تباہی ہوئی ہے، امریکہ کے ہاتھ کچھ نہیں آیا ہے۔ تو یہ جو اب اجلاس ہو رہا ہے بہت اینڈ ٹائم پہ ہو رہا ہے، اور اسلامی ممالک کو چاہیے کہ وہ امریکہ پہ زور دے دے، کیونکہ اسرائیل تو خود کچھ بھی نہیں ہے۔ اسرائیل تو اگر امریکہ پیچھے ہٹ جائے تو ان کے لیے یہ حماس جو غزہ کی تباہی ہوئی ہے، 40,000 لوگ شہید ہوئی ہیں، یہ تو حماس کے ساتھ بھی لڑنے کا قابل نہیں ہے، اس کے پیچھے امریکہ کھڑا ہے۔ تو چاہیے اسلامی تمام سربراہی جو سربراہ ہے ان کو چاہیے، اور خصوصی طور پہ سعودی، پاکستان، ملیشیا، انڈونیشیا اور ترکی،
अगर ये ममालिक प्रेशर डाले अमेरिका पे, तो मैं समझता हूँ कि एक तरफ से इस्लामी ममालिक का प्रेशर हो और दूसरी तरफ से ट्रंप पे अपने अवाम का भी प्रेशर जरूर हो, क्योंकि अमेरिकन अवाम ने सिर्फ और सिर्फ इस नारे पे, दो नारों पे उनको वोट मिला है। एक इन्होंने जो कहा है कि जो बाहर से लोग आ रहे हैं गैर कानूनी तौर पे, इसको हम रोकेंगे। तो क्योंकि अमेरिका में बेरोजगारी बहुत ज्यादा बढ़ गई है, बहुत ज्यादा बेरोजगारी है अमेरिका में, तो लोगों ने एक इस नारे पे वोट दिया है। दूसरा इस नारे पे वोट दिया है कि हमने जो जंगी दुनिया में शुरू की हैं, क्योंकि दुनिया में जितनी जंगें हो रही है, ये सारा के सारा, चाहे वो यूक्रेन का लड़ाई है, चाहे वो इजराइल का लड़ाई है, ये अमेरिकन की लड़ाई है, कि हम इन जंगों को बंद कर देंगे और मजीद महाज नहीं खोलेंगे। मजीद महाज से मेरे ख्याल से लोग समझते थे कि इजराइल बढ़ेगा ईरान की तरफ और ये जंग आगे बढ़ेगी। तो इसका भी उन्होंने कहा है कि हम मजीद जंगे जो है उसको महाज नहीं खोलेंगे। तो एक तरफ अगर अमेरिका के अवाम की दबाव हो और दूसरी तरफ इस्लामी सरबराह की तरफ से और इस्लामी ममालिक की तरफ से अमेरिका पे दबाव हो, तो हम समझते हैं कि तब्दीली आ सकती है, कम से कम जंगबंदी हो सकती है और बहुत कुछ हो सकता है। तो ये जो इजलास बुलाया गया है, बहुत एन टाइम पे बुलाया गया है और हम उम्मीद रखते हैं कि कश्मीर पे और फ़लस्तीन और लबनान पे ये जो कॉन्फ्रेंस हो रहा है, इस पे सही स्टैंड लिया जाएगा और अमेरिका से मुतालबा किया जाएगा कि आप इजराइल को रोके। क्योंकि अमेरिका पीछे हट जाता है तो मैं समझता हूँ कि जंग खत्म हो जाएगा। ठीक है शौती नईम साहब, सर ओवरऑल अगर हम अक़वाम मुत्तहिदा की बात करते हैं तो हमें उसका किरदार निहायत मायूस कुन नज़र आता है। तमाम तर दबाव के बावजूद भी जो उसका काम है कि वो दुनिया में अमन को यकीनी बनाए, उसमें वो बिल्कुल हमें नाकाम नज़र आया है। फिर हम ये भी देख रहे हैं कि जो आलमी अदालत इंसाफ है, उसके भी जितने फ़ैसले आए हैं वो इसराइल ने बिल्कुल खातिर में नहीं लाए और उनको भी रद्दी की टोकरी में फेंक दिया। तो फिर किस तरह से उसको मजबूर किया जा सकता है कि वो ये जो जुल्म बर्बरियत की हर रोज़ दास्तानें रकम कर रहा है, इसको अब बंद करें? देखिए, इसमें एक दो चीज़ें मैं ऐड करूँगा। जैसे भाई ने बात की है अमेरिका के हवाले से, यूएन की तरफ मैं बाद में आता हूँ। कल की तारीख में जैसे अभी इलेक्शन का रिज़ल्ट आए हुए 2-3 दिन हुए हैं, आपको पता है, और उन्होंने अभी ओथ लेना है जनवरी में जाके डोनाल्ड ट्रंप साहब ने। लेकिन कल की तारीख में ना दो एक ऐसे काम उन्होंने किए हैं जो कि एक नए सिरे से एक थ्रेट है जो मुस्लिम ममालिक के लिए। कतर में उन्होंने कहा हमास के ऑफिस बंद कर दिए जाएँ, और हमास के ऑफिस कतर ने विदाउट एनी डिस्कशन, विदाउट एनी बहस में जाए उन्होंने कल बंद कर दिया और उनको वहाँ से निकलने का ऑर्डर भी कर दिया, जो कि हमास के वहाँ पे लोग मौजूद हैं। अच्छा। तो ये थोड़ी सी हमें इन चीज़ों को सेंसिटिविटी को समझना पड़ेगा। दूसरा ये हुआ कि डोनाल्ड ट्रंप साहब के जो ऊपर हमला हुआ था, उन्होंने वो ब्लेम जो है वो ईरान पे लगा दिया कल। तो ये थोड़े से इशारे हैं। आपको पता है कि अफगानिस्तान के ऊपर जब हमला हुआ था तो क्या ब्लेम लगा था कि वो 9/11 के जो हमले हुए थे वो अफगानिस्तान की तरफ से उसामा बिन लादेन, एक ब्लेम बनाया गया और उसकी तरफ उसको ले जाया गया। तो मैं समझता हूँ कि ये इनका आना डोनाल्ड ट्रंप साहब का, अब इसको लॉन्गर टर्म में हमें देखना पड़ेगा कि पिछला उनका टाइम पीरियड उसको भी थोड़ा सा कंसीडर करना पड़ेगा कि उन्होंने अपने दौर में क्या कुछ मुस्लिम ममालिक के लिए, पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की सालमियत के लिए, हमारी जमहूरी रवायात को एक्सेप्ट करने के लिए क्या कुछ किया और आगे उनका क्या असर हो सकता है। देखिए, डोनाल्ड ट्रंप भी जो है इटसेल्फ अपने फैसले नहीं करते, आपको भी पता है, सारी चीज़ें आपके सामने हैं। और अभी तक इसराइल की जितनी भी जारियत है, जितनी भी दहशतगर्दी है, सबसे बड़ी सपोर्ट इस टाइम पे उनको जो है अमेरिका की है। अमेरिका अगर पहले दिन से उनको थोड़ी सी सख्त उस लहजे में कहते हैं तो वो रुक जाते, लेकिन अभी भी हमेशा से उन्होंने अमेरिका के जितनी भी स्पोक्समैन आए उन्होंने कहा है कि जी हम इसराइल की सपोर्ट जो है वो जारी रखेंगे। जब तक ये नहीं होगा, आपको पता है कि एक सुपर पावर है। हाँ। यूएन का रोल आपको भी पता है, पूरी दुनिया को पता है कि वो हमेशा से ऐसा एक रोल रहा है कि एक न्यूट्रल तो वो रहे हैं, लेकिन उन्होंने कभी भी इस्लामी ममालिक के ख़िलाफ़ होने वाली किसी भी जारियत के लिए, अफगानिस्तान हो, इराक हो, शाम हो, लीबिया हो, कोई भी मुल्क हो, उन्होंने उसके ऊपर कभी भी स्टैंड नहीं लिया। ये मैं बिल्कुल ओपनली इस बात को कह सकता हूँ। तो यहाँ पे भी ये हुआ है कि इस जंग को छिड़े हुए 1 साल से ज़्यादा हो गया। एग्जैक्टली। यूक्रेन के लिए, रशिया के लिए फिर बात होती है, वहाँ पे फिर थोड़ा सा उनके लिए बात की, लेकिन इस तरफ कभी भी ऐसी कोई चीज़ नहीं की गई कि एक सॉलिड कोई डायरेक्शन दी जाए कि उसको जो रोका जा सके। कम से कम उन लोगों को कोई वहाँ पे सपोर्ट तो पहुँचाई जा सके, जो ह्यूमैनिटेरियन ग्राउंड है उसके ऊपर उनको कोई वहाँ पे कोई रिलीफ दिया जा सके, मेडिकल कैंप लगाए जा सके। बल्कि एक मुल्क को बिल्कुल उन्होंने तबाही की तरफ। फिर ये जंग हमारे दरवाजे पे पहुँच गई, आपको ये भी पता है कि ईरान है तो इसमीन के पाकिस्तान है।
تو یہ بہت سینسٹیو ہے. ہماری جیو پولیٹیکل سچویشن جو ہے, ہماری جیو اکنامیکل جو سچویشن ہے پاکستان کی, وہ پوری دنیا میں بالکل ڈفرینٹ ہے اور بہت اہمیت کی حامل ہے. جی, اس کو دیکھتے ہوئے ہمیں بالکل یہ ہمارے لیے بڑا ایک لامحہ فکری ہے, اور ہم بڑی اچھی ایک پوزیشن پہ ہے کہ ہم ایک اچھا اسٹرانگ بلاک بنائیں اسلامک ممالک کا بھی, اور ہمارے جو الائنس ہے, الائنس جو ہمارے جو سپر پاورز میں آتے ہیں یا سیکنڈ یا تھرڈ نمبر پہ آنے ہیں, چائنا, رشیا, ٹرکی, اس طرح کا, تاکہ ہم اس پہ مزید پریشر ڈال سکیں امریکہ کے اوپر بھی اور اسرائیل کے اوپر بھی, کہ اس جنگ بندی کو جو ہے لازمی امپوز کیا جائے ایز سون ایز پاسبل, ادروائز پورا خطہ ختم ہو جائے گا. اٹس آلریڈی ٹو لیٹ, کافی لیٹ ہو گیا, اب اس کو تو فوری طور پہ کر دینا چاہیے. قربان بلوچ صاحب, یہ جو ہیومن رائٹس کی تنظیمیں ہیں سر, یہ اس وقت کہاں ہیں؟ کیا وہ آواز اٹھا رہی ہیں, یا ان کی آواز اتنی نحیف ہے کہ وہ کمزور ہے کہ ہمیں وہ سنائی نہیں دے رہی, یا جو ان کا کردار ہونا چاہیے کیا وہ صحیح طرح سے اس کو ادا کر پا رہے ہیں؟ ناصر خان, میں سمجھتا ہوں کہ ہیومن رائٹس تنظیمیں بھی آواز اٹھا رہی ہیں. یورپ کے, امریکہ میں, برطانیہ میں جو عام لوگ ہیں وہ بھی آواز اٹھا رہے ہیں, لیکن بدقسمتی سے جو ادارے ہیں جن کی یہ ذمہ داری ہے کہ دنیا کو امن فراہم کریں, اس میں اقوام متحدہ کے حوالے سے میں کہوں گا کہ ان کا کردار ایز اے جرنلسٹ میں سمجھتا ہوں کہ انتہائی مایوس کن ہے. فلسطین ایشو کے حوالے سے, غزہ کی صورتحال کے حوالے سے, مقبوضہ کشمیر کے حوالے سے بھی ان کا جو کردار ہے مایوس کن ہے. اس سارا سال جو شہادتیں ہوئی, جو وہاں ہیومن رائٹس کی صورتحال ہے, بچے, خواتین جس طرح متاثر غزہ, فلسطین میں ہوئے ہیں, میں سمجھتا ہوں کہ دنیا میں اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. اس کے باوجود یہ خاموشی, یہ بے حسی اور ان کا نیوٹرل ہونا, یہ کسی صورت میں دنیا کے لیے کوئی بہتر مثبت میسج نہیں ہے. تو ان اداروں کو ایک ایکٹیو ہو کے اب آنکھیں کھولنے کی ضرورت ہے, کیونکہ جیسے ہمارے دوست کہہ رہے تھے کہ یہ اب ساری دنیا اس جنگ کے لپیٹ میں آ رہی ہے. نہ صرف اب 2-3 چیزیں امریکہ کے لیے, یہ نہیں ہو سکتا کہ امریکہ یا کوئی ملک سپر پاور ہو اور وہ ایبسولوٹلی الون کچھ کردار ادا کرے. اب کل جو یہ عرب لیگ سمٹ ہو رہی ہے, سعودی عرب, متحدہ عرب امارات اور باقی اسلامی ممالک, پاکستان, جو ایسے ممالک ہیں جو پاکستان امریکہ کے ماضی میں بہت نزدیک الائی رہے ہیں, اتحادی رہے ہیں, ان کا ایک کردار رہا ہے. پاکستان کا دہشت گردی کے خلاف جنگ میں ایک لمبا کردار رہا ہے, شہادتیں ہیں, قربانیاں ہیں. اسی طرح سعودی عرب, متحدہ عرب امارات ان کے معاشی الائی ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ اب جو ایک تحرک بنا ہے, جو ایکٹیویٹی ہونے جا رہی ہے مسلم ممالک کے فرنٹ پہ, اس کے اثرات یقینی طور پر نئے جو انتظامیہ رجیم ہے امریکہ اس پہ پڑیں گے. وہ اس طرح بھی پڑھنے کے اس کے امکانات واضح ہیں کہ ماضی کا کو جو امریکی رجیم ہے, اب ٹرمپ کو جو ووٹ ملا ہے اینٹی ان کی سوچ, ان کی پالیسی کے ملا ہے. ان کی پالیسی یہی تھی کہ اسرائیل جو کچھ کرتا رہے, زبانی کلامی اس کی مذمت کرنی ہے, باقی اس کا ہاتھ نہیں روکنا. اقوام متحدہ نے بھی یہی کیا ہے. لیکن اب ٹرمپ کو ووٹ اینٹی اس پالیسی کے ملا ہے اور اینٹی وار کے ملا ہے. اور تیسری بات کہ ایک تاثر بھی یہ ہے کہ ٹرمپ کو جو ووٹ ملا ہے وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ملا ہے امریکہ. یہ بھی ایک تاثر ہے کہ وہاں انہوں نے کہا کہ ماضی میں بھی اس کا اینٹی وار کردار رہا ہے. اگر افغانستان میں نیٹو یا امریکہ کی جنگی فوجی واپس ہوئی ہیں تو اس میں بھی آپ اس کو دیکھیں گے کہ ٹرمپ کا ایک کردار رہا ہے. تو تھنک پازیٹیو, میں سمجھتا ہوں کہ اب دنیا اس حوالے سے اپنا ایک کردار ادا کرے گی, اور بہت ضروری ہے کہ فلسطین میں وہاں امن ہو اور جو ہیومن رائٹس جو وائلیشن ہے اس کو روکا جائے. خاص کر کے خواتین اور بچے جس طرح متاثر ہو رہی ہیں, جس طرح اموات ہو رہی ہیں, وہاں ادویات کی کمی ہے, خوراک کی کمی ہے, پانی کی کمی ہے, کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو خواتین اور بچوں کو فراہم ہو. بالکل بالکل. تو اس حوالے سے فوری اقدامات کی ضرورت ہے, اور ہم امید کرتے ہیں کہ اب جو اسلامک سمٹ جو بھی ریزولوشن یقینی طور پر اسی حوالے سے ہوگی, دنیا سے, اقوام متحدہ سے, امریکہ سے یہ تقاضا کیا جائے گا کہ اس جنگ کی کو روکنے کے لیے فوری اقدامات کیے جائیں. بالکل ٹھیک. ناظرین, ڈسکشن جو ہے وہ جاری ہے, یہاں پر لیں گے ایک بریک, کنٹینیو کریں گے, پھر ہمارے ساتھ رہیے گا.
FGEHA की जानिब से इस्लामाबाद के डेवलप्ड सेक्टर्स G13 और G14 के मुख्तलिफ साइज और कैटेगरीज के कमर्शियल प्लॉट्स का शानदार नीलाम-ए-आम मोरखा 13 और 14 नवंबर 2024 बमकाम गंधारा सिटीजन क्लब F9 पार्क इस्लामाबाद। दुरुस्त हर वक्त बर वक्त। वेलकम बैक जनाब। अखुज़ चटान साहब, सर अभी हम जब बात कर रहे हैं पाकिस्तान के किरदार की, तो हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान अपने तई जो कुछ कर सकता है वो पाकिस्तान कर रहा है, चाहे वो इमदाद की सूरत में हो, चाहे वो फ़लस्तीनी तलबा तालिबात को पाकिस्तान में तालीम के हवाले से अकोमोडेट करना हो या फिर उसके लिए आवाज़ उठाना हो। फिर हम ये भी देख रहे हैं कि पाकिस्तान जो है हर दर्जा ये कोशिश कर रहा है कि वहाँ पर जो है किसी भी तरह से ये जुल्म ज़्यादती जो है वो ख़त्म की जाए। फिर फ़ंड भी कायम किया गया है, वज़ीर आज़म के फ़ंड के हवाले से बात ये की जा रही है कि इसमें पैसे दिए जाएं ताकि इन लोगों की जो है वो हम मदद कर सके जो वहाँ पर जो है वो बुरे हालात में इस वक्त मौजूद है। मज़ीद पाकिस्तान सर क्या कर सकता है? जाहिर सी बात है जो पाकिस्तान कर रहा है वो अपने तई बेस्ट काविशें हैं, लेकिन मज़ीद हम क्या किरदार अदा कर सकते हैं फ़लस्तीन कॉज के लिए? देखिए जी, फ़लस्तीन के लिए हम जो किरदार अदा कर सकते हैं इसमें हमने कोई कसर नहीं छोड़ा है, लेकिन ये पाकिस्तान के किरदार से कुछ नहीं होगा जब तक तमाम इस्लामी ममालिक से, और कम अज़ कम मैंने ये 4-5 ममालिक का नाम लिया जिसमें पाकिस्तान, जिसमें तुर्की, जिसमें मलेशिया, इंडोनेशिया और सऊदी, अगर ये सारे मिलके और तो फिर कोई किरदार हो सकता है। और पाकिस्तान तो अपनी तरफ से जो कर सकता है, पाकिस्तान के अपनी भी मसाइल है, हम खुद दहशतगर्दी के शिकार है और भी हमारे मईशत के मसाइल है और भी हमारे बहुत सारे मसाइल है, लेकिन कश्मीर और फ़लस्तीन हमारे लिए सरपरस्त है। इसके लिए हम जो भी कर सकते हैं और जो भी हो सकता है वो हम कर रहे हैं, और इंशाअल्लाह ताला आइंदा भी भरपूर तरीके से हम इसमें अपना किरदार अदा करेंगे कि हम उसको चाहे इसको अखलाकी तौर पे सपोर्ट कर सकते हैं, सफारती तौर पे इसका जो सपोर्ट कर सकते हैं, माली तौर पे जो सपोर्ट कर सकते हैं, वहाँ से मरीजों को ला सकते हैं, स्टूडेंट्स को ला सकते हैं, तो जितना हमसे हो सकता है वो हम भरपूर अपना किरदार अदा करेंगे। लेकिन जिस तरह पाकिस्तान किरदार अदा कर रहे हैं, सबसे ज़्यादा हक जो है वो सऊदी और इसके जो ममालिक है इनका सबसे ज़्यादा हक बनता है कि वो इसमें एक मुअस्सर किरदार अदा करे। और MBS का अगर इसमें बहुत अच्छा किरदार अदा कर सकता है क्योंकि इनके ट्रम्प साहब के साथ बहुत अच्छे ताल्लुकात है, तो हम सारे मिलके इसमें किरदार अदा कर सकते हैं। और किरदार वही हो सकता है कि हम अमेरिका पे दबाव डालें और अमेरिका से हम कहें कि आप पीछे हट जाए। अमेरिका जब तक इजराइल के साथ खड़े हैं तो इजराइल ना अक़वाम मुत्तहिदा को खातिर में लाते हैं, और अक़वाम मुत्तहिदा का मैं समझता हूँ कि कोई अभी वो ना किरदार रहा है और ना इसका ना वो कुछ कर सकता है। वो भी सिर्फ बयानात के हद तक किरदार अदा कर सकते हैं और बयानात वो दे रहे हैं, लेकिन अमलन अबदन जब तक अमेरिका इजराइल के साथ है तो कोई खातिर ख्वाह किरदार ना इंसानी हुकूक की जो तंजीमें हैं न वो कोई खातिर ख्वाह किरदार अदा कर सकते हैं, और ना अक़वाम मुत्तहिदा इसमें कोई खातिर ख्वाह किरदार अदा कर सकते हैं। तो जो फ़लस्तीन कास के साथ खड़े हैं और फ़लस्तीनियों के साथ खड़े हैं उन सबको चाहिए कि वो अमेरिका पे दबाव डालें। ठीक है, चौधरी नईम साहब, सर नेतन्याहू साहब जिस अंदाज में अपनी पॉलिसी को आगे लेकर चल रहे हैं, दुनिया भर से तो ज़ाहिर है उन पर तनकीद की जा रही है, लेकिन हम देख रहे हैं कि उनके अपने मुल्क के अंदर भी उनके खिलाफ जो है मुजाहरे हो रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि जिस अंदाज में वो फ़लस्तीन को लेकर चल रहे हैं और फ़लस्तीन पर जिस अंदाज में बमबारी कर रहे हैं, इस सिलसिले को रोका जाना चाहिए। दूसरी क्राई ये भी दी जा रही है, दूसरी इस पर भी बहुत बात हो रही है कि हमास के मुकाबले में जिस अंदाज में इसराइल ने यह दावा किया था कि वो तहस नहस कर देंगे और बिल्कुल नीस्तो नाबूद कर देंगे, तो उसमें वो कामयाब नहीं हुए हैं। तो अब साइकोलॉजिकल
پریشر بھی ہے اسرائیل کے اوپر، جس کی وجہ سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ مزید بمباری کر رہا ہے اور مزید اپنی جو اٹراسٹیز ہے اس کو بڑھا رہا ہے، کیونکہ حماس کو ختم کرنے کا دعویٰ اس کا دعوے کا دعویٰ ہی رہ گیا، اس میں وہ کامیاب تو نہیں ہوا۔ دیکھیں میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ حماس کا نام لینا جو ہے نا ایک ریزن ضرور ہو سکتی ہے ان کی اس بربریت کی اور اس ظلم کی جو وہ کرنا چاہ رہے ہیں۔ تو حماس ایک کوئی آرگنائز ایک فوج نہیں، آپ کو پتہ ہے کہ اٹس ناٹ اے آرمی، جیسے پاکستان کی ایک آرمی ہے یا انڈیا کی ایک آرمی ہے یا ملیشیا کی ایک آرمی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایک ایکسکیوز انہوں نے جو ہے وہ بنایا ہوا ہے، ادروائز تو فلسطین میں تو وہ ختم کر چکے ہیں، آپ کو پتہ ہے وہاں پہ تو آن گراؤنڈ کوئی ان کو کوئی ریئیکٹ نہیں کر رہا ان کے اگینسٹ۔ کوئی کسی دن کو آپ نے نہیں سنا ہوگا کہ کوئی ریئیکشن وہاں سے ملا ہوگا۔ ہاں لبنان سے ان کو فی الحال ابھی تک آپ کو پتہ ہے کہ فیس کرنا پڑ رہا ہے، وہاں سے راکٹ جو ہے وہ ان کے اوپر یہ جا رہے ہیں، لیکن اس میں کوئی کبھی ہم نہیں دیکھا کہ اسرائیل میں کوئی جانی یا مالی یا کوئی ایسا کوئی نقصان ہوا ہوا، جس طرح کہ اب بیروت کے اندر جس طرح کہ انہوں نے کل سے شروع کی ہوئی ہے دوبارہ سے، یہ اسی پیٹرن پہ جا رہے ہیں جس طرح انہوں نے فلسطین میں سٹارٹ کیا تھا۔ تو ان چیزوں کا میں سمجھتا ہوں کہ یہ حماس ایسی کوئی قوت نہیں ہے کہ جو ان کا مقابلہ کر سکے۔ قوت کرنے کے لیے کہ ہمیں کم سے کم دیکھیں ہمارے ملک میں اگر 25 کروڑ عوام ہے تو اس میں سے سارے کے سارے ایک اس پہ تو آ چکے ہیں کہ ان کا معاشی جو ہے نا بائیکاٹ کریں، وہ ہم کر رہے ہیں، بہت ساری پروڈکٹس کا بائیکاٹ کر رہے ہیں ہم، ان کو اپنی جو مورل سپورٹ ہے وہ کم سے کم پرووائڈ کر رہے ہیں۔ لیکن اسلامی ممالک کو، اسپیشلی اسلامی ممالک کو، سعودیہ ہے، جتنے ملیشیا ہے، انڈونیشیا ہے، جو بڑے بڑے ملک ہیں، ٹرکی ہے اس کے اندر، ان کو معاشی بھی اور معاشرتی بھی بائیکاٹ کرنا پڑے گا اسرائیل کا، اور اوپنلی کرنا پڑے گا، اعلان کرنا پڑے گا، اور اس چیز کا اثر نیچرلی اس پہ جائے گا، ایسا نہیں ہے کہ اس پہ نہیں جائے گا۔ اصل اسرائیل بھی تو ایک معاشی بیک گراؤنڈ کے ساتھ چل رہا ہے نا، اگر وہ ڈیمیج ہوگی، اس کی کمپنیاں، اس کی مطلب معاشیت ڈیمیج ہوگی تو اس کو کم سے کم سوچنا پڑے گا کہ ہمیں معاشی طور پہ بھی بائیکاٹ، کیوں ساؤتھ کوریا کا بائیکاٹ کیا گیا، آپ کا ایران کا بائیکاٹ کیا گیا، باقی ملکوں کا بائیکاٹ کیا جاتا ہے اگر وہ کسی UN کی قرارداد کے اگینسٹ کوئی کام کرتے ہیں، تو یہاں کیوں نہیں کیا جاتا؟ آخر اس کو بھی اتنا پریشرائز کیا جائے انٹرنیشنلی بھی اور OIC کے پلیٹ فارم کے اوپر بھی اور انٹرنلی بھی، کہ جی وہ کم سے کم اس پریشر میں آئے کہ اس کا بھی معاشی جو ہے وہ احتساب ہونا چاہیے۔ اور یہ ایک بہت بڑا پوائنٹ ہے جس کے اوپر ہمیں سارے ممالک کو اکٹھا ہونا پڑے گا۔ صحیح ہے، ایز اے ہیومن رائٹس ہم لوگ آواز بلند کر سکتے ہیں، بائیکاٹ کر سکتے ہیں، سابر کچھ کر سکتے ہیں، لیکن ایز اے ممالک ہمیں جو ہے نا ان ملکوں کو اکٹھا ہو کے کسی ایک اس کے اوپر جانا پڑے گا۔ پھر سوال یہ بھی اٹھتا ہے نا کہ اگر جس انداز میں وہ اب لبنان کو اپنی لپیٹ میں لے رہا ہے، پھر ایران پر گاہے بگاہے وہ حملے کر رہا ہے، تو وہ اپنے عزائم میں تو وہ بالکل کلیئر ہے اور وہ پوری دنیا کو ایک میسج دے رہا ہے کہ میں نے رکنا نہیں ہے، اب میں آگے ہی بڑھوں گا۔ تو یہ تو ایک بہت بڑے خطرے کی بات ہے۔ بات یہ ہے کہ یہاں سے بھی کوئی ایک ایسا اسٹرانگ جب تک ریئیکشن نہیں جائے گا، دیکھیں ٹرکی آپ کو پتہ ہے کہ وہ بیان کی حد تک تو ایسے بیان دے دیتے ہیں کہ جس میں ان کو ایک بڑا اسٹرانگ میسیج دیا جاتا ہے کہ جی ہم یہ کر دیں گے۔ ایران بھی کر رہا ہے، ایران نے آپ کو پتہ ہے راکٹ فائر کی، میزائل بھی کیے، انہوں نے اپنی طور بہت کوشش کی، لیکن آپ کو پتہ ہے ان کا بہت اسٹرانگ اس کے اوپر اسرائیل ہے کہ جن کا ایئر ڈیفینس سسٹم ہے، بہت دنیا کا سب سے بیسٹ ایئر ڈیفینس سسٹم ہے، اس کے اوپر وہ جو امریکہ کا بیسیکلی امریکہ کا جارڈے جو وہاں پہ آپ کے سی میں جو کھڑے ہیں وہ اسی امریکہ کی فورس کے کھڑے ہیں جو اس کو سارا کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ تو ہمیں ان چیزوں کو تھوڑا سا کہنا کہ جب تک امریکہ سٹینڈ نہیں کرے گا ہیومن رائٹس کے ساتھ یا UN کے مشن کے ساتھ یا OIC کے ساتھ، اس ٹائم تک میں سمجھتا ہوں کہ اس کے اوپر پریشر بلڈ اپ نہیں کیا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ پہ یورپین ممالک، پہ یونائٹڈ کنگڈم، یہ ساری ممالک بھی تو کسی جگہ پہ سٹینڈ کرتے ہیں نا، ہمارے معاشی تعلقات ان کے ساتھ ہیں، ہمارا بزنس ان کے ساتھ ہے، ہماری تجارت ان کے ساتھ ہے، پورے یورپ کے ساتھ ہے۔ تھرڈ اس کے اوپر پھر چائنا آتا ہے۔ دیکھیں چائنا، ہمارے ان کے ساتھ معاشی حالات بہت اچھے ہیں چل رہے ہیں، لیکن میں نے نہیں دیکھا کہ اس پلیٹ فارم کے اوپر غزہ کے حوالے سے کوئی چائنا نے کوئی اسٹرانگ کوئی سٹینڈ کوئی ایسا کوئی لیا ہو، کوئی ایسی کوئی بات کی ہو۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ چائنا، رشیا، ٹرکی، جو پہلے بھی میں نے بات کی کہ ایک بلاک بنا کے ہمیں آگے چلنا پڑے گا۔ ہم بھی فورسز ہیں الحمدللہ، ہمارے پاس بھی اچھی آدمی ہے، ہمارے پاس بھی سارے ریسورسز اویلیبل ہیں، تو ہمیں ایک اسٹرانگ میسیج ان کو دینا پڑے گا، انکلوڈنگ ایران، مل کر کہ جی ہم اکیلا کوئی ملک نہیں کر سکتے۔ دیکھیں وہ چھوٹے ملک ہے، شام، لیبیا، عراق ہو گیا، یہ مقابلہ نہیں کر سکتے، نہ اسرائیل کا کر سکتے ہیں نہ امریکہ کا کر سکتے ہیں۔ ایز اے کولیکٹیولی ہمیں ایک جو ہے نا ایک کنسنسس ڈیولپ کرنا پڑے گا اور ایک اسٹرانگ کنسنسس کے ساتھ آگے جانا پڑے گا۔ ٹھیک ہے، قربان بلوچ صاحب، سر معاشی بائیکاٹ کے ذریعے اسرائیل کو کس حد تک مجبور کیا جا سکتا ہے؟ پاکستان سمیت بہت سے ایسے ممالک ہیں جس میں ان کی جو مصنوعات ہیں ان کا بائیکاٹ تو کیا جا رہا ہے، لیکن مکمل طریقے سے ان کا معاشی بائیکاٹ ابھی تک ہم نے دیکھنے نہیں آیا ہے۔ تو اس کو اگر ہم کر دیں، اس ایک چیز کو لاگو کر دیں، تو آپ کو لگتا ہے اس سے بھی بہت بڑا ڈیمیج ہوگا معیشت کو اس کی، اور روکا جا سکتا ہے، کم سے کم مجبور کیا جا سکتا ہے؟ جی میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت طاقتور ٹول ہے معاشی بائیکاٹ بھی، اور اخلاقی طور پہ اور جو سفارتی جو تعلقات کا خاتمہ ہے یا ختم کرنا ہے، یہ بھی اہم ٹول ہیں۔
लेकिन मैं समझता हूँ कि इसराइल की जो प्रोडक्ट्स हैं, बहुत सारी ऐसी प्रोडक्ट्स हैं जो अरब कंट्रीज़ या बाकी मुस्लिम ममालिक में जाती हैं, वो खाने पीने की चीज़ें अशियाज़ हैं। बाकी उनका ज़्यादातर जो भी पैदावार है वो साइंसी पैदावार है, जिसकी ज़्यादा से ज़्यादा इनकम वहाँ से है, और वो अमेरिका से या बाकी ऐसे ममालिक हैं जो यूरोप के ममालिक हैं वहाँ से है। अब इसके लिए ये ज़रूरी है कि उनको ये रियलाइज़ कराने की ज़रूरत यकीनी तौर पर है कि आपका ये एक्ट्स किसी तौर पर काबिल कबूल नहीं है, और मुस्लिम ममालिक मुत्तहद हैं, और उनका एक मुत्तहदा एक मैसेज जाना चाहिए जो कल इंशाल्लाह इस फोरम पर जाएगा। दूसरी बात आपने की कि इजराइल ने अपने जो उनके मकासद हैं, मैं समझता हूँ कि इजराइल की सोच ये थी कि हमास और बाकी जो भी फोर्सेस हैं वो इनके घुटनों पे गिर पड़ेंगे। हाँ। लेकिन मैं समझता हूँ कि इतनी बमबारी, इतनी तबाही के बावजूद वो हमास हो या दूसरे फोर्स, वो उनको शिकस्त नहीं दे सका, और अब उसकी ये ख्वाहिश है कि वो जिस तरह इस जंग में ड्रैग हो गया है उसको निकलने के लिए भी तो रास्ता चाहिए, क्योंकि अभी तक इजराइल ने जो भी कार्रवाइयां की हैं बाय फोर्स बाय एयर फोर्स तो की हैं, वो जमीन पे नहीं उतर रहा किसी सूरत में भी। उसे पता है कि जमीन पे उसको टफ टाइम मिलेगा, शिकस्त होगी। तो ये चीजें अब उसके लिए बहुत सारी लंबी जो जंग हो गई है उसे अब वापसी का भी रास्ता चाहिए। तो इसलिए ये जो कुव्वतें सरगर्म हो गई हैं, और कतर की जो बात हुई है, मैं समझता हूँ कतर का भी यही मुतालबा है कि दोनों फरीकें मुज़ाकरात के लिए तैयार हों, अमन के लिए तैयार हों, तो कतर किरदार अदा करेगा। और ये उस सूरत में होगा जब जो लोग अगवा किए गए या हमास के कब्जे में हैं या उनके पास है, तो इजराइल को तो उनकी वापसी भी चाहिए। तो बहुत सारे ऐसे अवामिल हैं जो जब इकट्ठे होंगे तो इसमें कोई मुस्बत पेशरफ्त हो सके। इंशाल्लाह, बिल्कुल ठीक। नाज़रीन, अब मैं प्रोग्राम के दूसरे टॉपिक की जानिब जाऊंगी। कुछ अच्छी बात भी आपके साथ शेयर कर लेते हैं जनाब। इस हिस्से में हम बात करेंगे हिस्टोरिकल विक्ट्री के हवाले से, जो कि पाकिस्तान के शाहीनों ने 22 साल के बाद ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ उसी के होम ग्राउंड में हासिल की है। इससे कबल 2002 में पाकिस्तान के शाहीनों ने यह कामयाबी हासिल की थी। पर्थ में खेले गए तीसरे और फैसला कुन मैच में पाकिस्तान ने ऑस्ट्रेलिया को 8 विकेटों से शिकस्त दी। इस पर यकीनी तौर पर हमारे तमाम खिलाड़ी, हमारे जो मैनेजमेंट हैं, वो मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। अब सबकी नजरें T20 सीरीज पर हैं, उससे भी बहुत सी उम्मीदें वाबस्ता हैं। लेकिन इस सारी सूरत हाल पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं स्पोर्ट्स एनालिस्ट सैयद मोहम्मद अवैस साहब। बहुत शुक्रिया अवैस, आपने हमें ज्वाइन किया है। पहले तो मुबारकबाद कि पाकिस्तान ने इतनी जबरदस्त और तारीखी फतह हासिल की है, क्या कहेंगे इस पर आप? सबसे पहले जैसे आपने भी कहा, मुबारकबाद है अवाम को, क्योंकि बड़ी इस वक्त आपको पता जरूरी थी जीत, खास करके जब पाकिस्तान के आपको पता क्रिकेट टीम की बात करें, बहुत से मामला चल भी रहे थे और फिर पटरी से आप उतरे हुए थे। आपने टेस्ट सीरीज इंग्लैंड को हराई, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया के अंदर जाके एक तारीखी रकम आपने आप तारीख बनाई है, जहां पर आपने ऑस्ट्रेलिया को बैक टू बैक मैचेस में शिकस्त दी। अगर आपको याद हो, इससे पहले जो पिछला वनडे खेला गया था, ऑस्ट्रेलिया इतना कॉन्फिडेंट था कि उसने तीसरे वनडे मैच के लिए अपनी पूरी की पूरी टीम चेंज कर दी थी कि वो दूसरे वनडे में वाइंड अप करना चाह रहे थे। लेकिन पाकिस्तानी प्लेयर्स ने, खास करके फास्ट बॉलर्स की बात करें, बॉलर्स पे आपको पता है बहुत ज्यादा तनकीद हो रही थी, खास शाहीन अफरीदी की बात करें, चाहे आप बात कर लें, क्योंकि नसीम शाह भी आपको ऑफ कलर नजर आए थे। लेकिन वो कहते हैं ना कि आहिस्ता आहिस्ता रिदम में प्लेयर्स वापस आपको नजर आते हैं, क्योंकि बहुत अरसे के बाद पाकिस्तान टीम वनडे मोड के अंदर दाखिल हो रही थी, तो डिफरेंट मोड गेम आपको नजर आई है। बैटिंग की बात करें, ये मस्ट मैं कहता हूँ जरूरी अपना परफॉर्मेंस थी। अब्दुल्ला शफीक की बात करें, साइम अयूब की, क्योंकि बहुत ज्यादा वो प्रेशर में आपको नजर आ रहे थे, अंडर प्रेशर आपको दोनों बैट्समैन नजर आ रहे थे। एक बड़ी जबरदस्त जीत है पाकिस्तान की, अल्लाह करे कि पाकिस्तान T20। अच्छा अवैस, सवाल मेरे पास बहुत ज्यादा है, मैं चाहूंगी जल्दी जल्दी वो सारी चीजें आपसे पूछने की कोशिश करूं। फास्ट बॉलर का किरदार हमें बड़ा ही अहम और कलीदी नजर आया है। इतना अच्छा किरदार कि किसी भी ऑस्ट्रेलियाई बैटर को 50 क्रॉस नहीं करने दिया, 100 तो बहुत दूर की बात है। देखिए, ये वही पाकिस्तान की बॉलिंग लाइनअप। अगर थोड़े अर्से पहले आप चले जाएं तो आपको याद है, हमेशा एक बात होती थी पूरी दुनिया क्रिकेट के अंदर कि पेस बैटरी पाकिस्तान की मानी जानी जाती है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इतनी ज्यादा हमारे लड़कों ने एक्सेस क्रिकेट खेली थी, जो मैनेजमेंट है वो आपको नजर नहीं आता था। तो वो जो वर्कलोड मैनेजमेंट की वजह से फिर ऑब्वियसली फटीग मसल्स कैरी करते हैं। लेकिन फ्रेश लेग्स कहते हैं ना, कि जैसे हारिस रॉफ पहले आप बात करें, फ्रेश लेग से वापस आए, परफॉर्मेंस आपके सामने, क्योंकि ऑस्ट्रेलिया के अंदर उनका घर जाना जाता है जिस तरीके से परफॉर्म करते हैं, क्योंकि वहां पर खेलते बहुत हैं। शाहीन स्पेशली मैं कहता हूँ जितना वो प्रेशर के अंदर था, क्योंकि
بہت زیادہ تنقید بھی ان پہ ہو رہی تھی. آپ کو پتا ان کی پیس ڈراپ ہو چکی ہے. جب تنقید ہو رہی ہے تو سائیکولوجیکلی پلیئر جو ہے وہ زیادہ انڈر پریشر ہوتا ہے, تو اس کے اوپر پرفارمنس جو ہے وہ زیادہ مشکل سے وہ پرفارم کر پاتا ہے. لیکن وہ کہتے ہیں نا کہ ہمیشہ جو ایک بڑا پلیئر ہے وہ اپنے بالر بیٹ سے جو کرٹکس ہے اس کو چپ کرواتا ہے, تو آپ نے پرفارم کر کے دیا ہے. اس کے بعد نسیم شاہ کی بات کریں تو بیک ٹو بیک پرفارمنسز پاکستان ٹیم کی نظر آئی ہیں, لیکن تھوڑا سا اسٹل میں کہتا ہوں کہ پاکستان ٹیم کو بیٹنگ پہ اسٹل ورک کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں آپ کے اوپنرز نے بہت اچھا پرفارم کیا, اس میں کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے. میں نے کہا ان کے اوپر پریشر تھا, ان پہ تنقید بھی ہو رہی تھی. سائم ایوب کی بات کریں, عبداللہ شفیق پہ, لیکن اسٹل پاکستان کی اگر آپ دیکھیں چیمپئنز ٹرافی جب آپ نے کھیلنے جانی ہے دیٹ مینس کہ آپ ماڈرن ڈے کرکٹ کو لے کے ساتھ چلتے ہیں. تو آسٹریلیا کی وکٹس تھی, یہاں پر بالرز نے آپ کو سپورٹ کیا ہے, لیکن آپ کو ماڈرن ڈے کرکٹ کی ایوریج کو بھی مینٹین کرنا پڑتا ہے. آپ کے جو اوپننگ ڈپارٹمنٹ ہے اس میں اسٹل میں کہتا ہوں کہ بہت سلو رن ریٹ آپ کو پتا ہے ہم لے کے چلتے ہوئے آئے ہیں. ابھی بھی ہم وہی 3-4 رنز پر اوور والی اننگز کھیل رہے ہیں, ہمیں 6-7 رنز پہ اس کو کرنا پڑے گا. اچھا اویس, جو او ڈی آئی کی رینکنگ ہے اس کا تاریخی فتح سے, اس میں بھی کوئی فرق پڑا ہے؟ دیکھیں بہت زبردست فرق آپ کا پڑے گا. آڈیو رینکنگ کل تک آپ کو یا کیونکہ منتھ کے اینڈ کے اندر آتی ہے تو آپ کو وہ آ جائے گی, کیونکہ آپ نے ٹاپ ٹیم کو بیٹ کیا. آپ کو ہمیشہ آپ کو پتہ ہے اس چیز پہ ہوتا ہے جب آپ ٹاپ 3-4 ٹیمز ہوتی ہیں دنیا کی, جب ان کے ساتھ آپ کمپٹیشن کر کے اور آپ ان کو بیٹ کرتے ہیں تو آپ کی آٹومیٹکلی جو جمپ کرتی ہے آپ کی آڈیو رینکنگ. جیسے آپ کی ٹیسٹ کرکٹ کے اندر آڈیو آپ کو پتہ ہے ٹیسٹ رینکنگ کے اندر ٹیسٹ چیمپئن شپ میں آپ نے جمپ کیا تھا کیونکہ آپ نے انگلینڈ کو ہرایا تھا. تو یہ معنی رکھتی ہے جیت ہمیشہ. اور آسٹریلیا کے اندر شکست دینا آپ کو پتہ ہے یہ بہت بڑا ایک چیلنج ہوتا ہے. بلکہ آج صبح ہم یہی بات کر رہے تھے کہ کیونکہ ہم کو پتا ہے اس وقت زیادہ تنقید انڈین ٹیم پہ بھی ہو رہی ہے کیونکہ ان کی پرفارمنس ہو رہی ہے, اور اس وقت وہ انڈیا آسٹریلیا میں موجود ہے جہاں پر. اچھا اویس, میں بڑا مجھے اچھا لگا جب ہم نے رضوان کو سنا جب وہ یہاں پر سے ڈپارٹ کر رہے تھے آسٹریلیا کے لیے, تو ان کا جو کانفیڈنس تھا, جو ان کی باڈی لینگویج تھی, وہ بیان کر رہی تھی کہ پاکستان جو ہے وہ کیسا کھیلنے جا رہا ہے. اور انہوں نے کہا کہ اگر 22 سال سے ہم نے ان کو نہیں ہرایا تو یہ دلیل نہیں ہے کہ ہم ان کو نہیں ہرا سکیں گے. ہم تو جیتنے کے لیے جا رہے ہیں اور جیت ہی کے آئیں گے. تو پھر ہم نے دیکھا کہ انہوں نے ایسا کیا, تو پھر ہم کہہ سکتے ہیں where there is a will there is a way. دیکھیں ہمیشہ یاد رکھیے گا جو ایک فاسٹ بولر کی بات کریں چاہے ٹیم کی بات کریں, ٹیم کا جو چیل اپ ہونا وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. ہمیشہ کہتے ہیں نا جو باڈی لینگویج کپتان کی ہے وہ آپ کی یہاں 26 کروڑ عوام کی باڈی لینگویج ہے. جہاں اس کی باڈی لینگویج ڈاؤن ہوتی ہے یہاں پر جو ویورز ہیں ان کی باڈی لینگویج ڈاؤن ہو جاتی ہے. پازیٹیو رہنا بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. جتنے معاملات اس وقت آپ کو پتا ہے, چاہے وہ گیری کرسٹن کی بات کریں اسٹیپ ڈاؤن کرنے کا, پھر بہت سی چیزیں چل رہی تھی کپتانی ہوگا وہ ہوگا, اس میں رضوان کو کپتانی دینا, پھر رضوان نے لیڈ فرام دا فرنٹ کرنا, وہ بڑی چیز ہوتی ہے. آپ کو پتا ہے کہ سب سے بڑا ایک ایشو مجھے پتا ہے کیونکہ بات یہ ہو رہی تھی کہ جس وقت کپتان جو ان سے آپ کو پتا ہے جب بیچ میں اس کا مشورہ نہیں ہوگا کہ میں نے اسکواڈ 15 کا اسکواڈ کیا سیٹ کرنا ہے تو اس پہ ایک ایڈڈ پریشر ہوتا ہے, لیکن وہ چیز نظر نہیں. بالکل ٹھیک, بہت شکریہ اویس آپ کا, اور امید کرتے ہیں کہ جس انداز سے پاکستان نے یہ جیت جو ہے وہ حاصل کی ہے اس کا تسلسل برقرار رہے گا. تمام مہمانوں کا بہت شکریہ. ناظرین آپ کا شکریہ, آپ نے پروگرام دیکھا. اللہ نے کے بان.